بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، صوبہ سندھ کے اندر پانی کی قلت بھی ہے اور صاف پانی بھی مہیا نہیں ہے۔ حالیہ سیلابی صورتحال کے باعث بہت سارے لوگ بیچارے بے گھر ہیں، جو گھروں میں ہیں ان کے لیے صاف پانی مہیا نہیں ہے۔ تو ہماری ایک بہن نے جو کہ یو کے اندر مقیم ہے اولڈھم میں، حاجی نسیم اختر صاحبہ، انہوں نے اپنے والدین مرحومین، والدہ محترمہ شامینان مرحومہ اور والد محترم فیروز خان مرحوم، دونوں کے ایصال ثواب کے لیے یہ وہاں پہ ضلع دادو کے اندر پانی کا انتظام کیا ہے۔ یہ نلکا لگوایا جا رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ ان کو اس کا ثواب ان کے والدین مرحومین کو پہنچائے اور حاجی نسیم اختر صاحبہ کو بہترین جزا عطا فرمائے۔ یہ بہترین صدقہ جاریہ ہے، اللہ رب العالمین اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے۔ اللہ رب العالمین ان کے مال جان اولاد میں برکت نصیب فرمائے۔ حاجی نسیم اختر صاحبہ کی جتنی بھی دنیا آخرت کی پریشانیاں ہیں اللہ رب العالمین دور فرمائے۔ اللہ رب العالمین مزید ان کو ہر نیکی کے اندر بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ان کی پریشانیاں دور فرمائے۔ یہ ایک بہترین صدقہ جاریہ ہے، جب تک یہ لوگ پانی پیتے رہیں گے انشاءاللہ العزیز اس کا ثواب ان حاجی نسیم اختر صاحبہ کو ملتا رہے گا اور ان کے والدین کو بھی اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ پتہ نہیں انسان دنیا سے چلا جائے لیکن اس کا ثواب انسان کو قبر میں ملتا رہے گا۔ تو یہ ایک بہترین صدقہ جاریہ ہے، ایسے علاقوں کے اندر مہیا کرنا پانی کا کہ جہاں پر پانی صاف مہیا نہیں ہے، لوگ بیچارے پانی کو ترس رہے ہیں۔ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، تھوڑی سی قیمت لگا کر، تھوڑے سے پیسے لگا کر اگر ہم کسی کو پانی پلا دیں گے تو ممکن ہے یہی عمل ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ ایک فاحشہ عورت نے ایک پیاسے کتے کو پانی پلایا، اللہ رب العالمین نے اس کی بخشش کا اعلان فرما دیا۔ تو یہ تو انسان پانی پیئیں گے، جانور پانی پیئیں گے، تو یہ کتنی بڑی سعادت کی بات ہے۔ ہمیں ایسے نیک کام ضرور کرنے چاہیے، صدقہ جاریہ ضرور کرنا چاہیے کہ جو ہمیں مرنے کے بعد بھی ہمارے کام آتا رہے۔ یہ روپیہ پیسہ دنیا کا ہر چیز جتنی بھی ہے یہیں پہ رہ جائے گی، انسان کے ساتھ اس کا ایمان اور عمل جائیں گے۔ صدقہ جاریہ جو انسان کر گیا اس کا ثواب موت کے بعد بھی اس انسان کو ملتا رہے گا۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ کے اندر اپنا حصہ حسب توفیق ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دامے درمے سخنے جتنا بھی ہم کر سکیں ضرور کریں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔